وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. اور جب اللہ فرمائے گا اے عیسیٰ ابن مریم کیا تم نے لوگوں سے کہا تھا کہ تم مجھ کو اور میری ماں کو اللہ کے سوا دو معبود بنا لو وہ عرض کریں گے تو پاک ہے میرے لیے یہ روا نہیں کہ میں ایسی بات کہوں جس کا مجھے کوئی حق نہیں اگر میں نے یہ بات کہی ہوتی تو یقیناً تو اسے جانتا. جی اسلام جی. جی اسلام جی. احمد شہزاد صاحب بات کر رہے ہیں. جی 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 سر کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں جی شکر ہے خدا کا. پاسٹر وکاس بات کر رہا ہوں لاہور سے. جی جناب ہاں جی شکر ہے خدا کا بڑا فضل ہے رحم ہے اس کا. تو سر ایک سوال پوچھنا تھا آپ سے. آپ بتائیں کہ خدا یسوع مسیح بت ہے ہم اس کی عبادت کرتے ہیں؟ یسوع مسیح ناصری بت ہے بالکل ریکارڈ کر لے یسوع مسیح ناصری بت ہے جیزس بت ہے. سب سے بڑے بیوقوف تو آپ ہیں. آپ کو پتا کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے؟ میں نکال کے دیتا بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے. میں جیزس نامی خدا کو نہیں مانتا.